علامہ سید احمد حموی رحمۃ اللہ علیہ نے بحوالہ شرح شرعۃ الاسلام حضرت مقاتل رحمۃ اللہ علیہ سے نقل کیا ہے کہ 10 جانور جنت میں جائیں۔ نمبر 1 ناکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، نمبر 2 ناکہ صالح علیہ السلام، نمبر 3 عجل ابراہیم علیہ السلام، نمبر 4 کبش اسماعیل علیہ السلام، نمبر 5 بکرا موسیٰ علیہ السلام، نمبر 6 ہود یونس علیہ السلام، نمبر 7 حمار عزیر علیہ السلام، نمبر 8 نملہ سلیمان علیہ السلام، نمبر 9 ہدہد سلیمان علیہ السلام، نمبر 10 کلب اصحاب کہف۔